बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम फ्रॉम यूके ट्रेडर्स 313। ये निकोवा का बहुत जबरदस्त 8 in 1 फूड फैक्ट्री फूड प्रोसेस चॉपर लेके आए हैं। ये देखें, 8 टूल्स हैं इसके साथ। ये देखें, 1 2 3 4 5 6 7 8 चॉपर समेत। ठीक है, और बहुत शॉप्स इसका ब्लेड है, बहुत हैवी ड्यूटी है और बहुत ही कमाल की प्रोडक्ट, ओरिजिनल लिमिटेड स्टॉक है। जरा वैसे मेरे पास लेके आए जरा निकोवा जापान, ये ओरिजिनल दिखाएं जरा। ठीक है जी, ये बहुत जबरदस्त प्रोडक्ट है हमारे पास, अल्हम्दुलिल्लाह लिमिटेड स्टॉक है। अभी ये हम आपको चॉप करके दिखाएंगे, कीमा बनाएंगे इसके अंदर और इसके रिजल्ट का भी आपको पता चलेगा। ठीक है, ये देखिए इस तरह नहीं चलेगा, ये ऊपर इसका स्विच लगेगा, इसके ऊपर इसका जो ढकना है वो इसका कैप ऊपर लगेगा तो ये चलेगा। ठीक है जी, ये देखिए मैं अभी आपको कीमा बना के दिखा रहा हूँ। ये ले जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए लॉक है, ये बने हुए हैं, ये देखें जरा। ठीक है, ये देखें ये, और ऊपर ये स्विच देखें जरा, अवैस जरा दिखाएं। ये वाला स्विच है इसका, ये देखें लग गया। अगर ये नहीं लगेगा तो ये ऑन नहीं होगा। ठीक है, बिस्मिल्लाह। क्या बात है, क्या बात है, ये बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट है इसका, बहुत ही कमाल का प्रोडक्ट है ये तकरीबन 10-15 सेकंड में ये कीमा बना दिया इसमें। ये देखें ज़रा, अगर इससे ज़्यादा इसको चलाएंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा बारीक कर देगा। ठीक है, इसी तरह इसको उतारना भी है आपने। दिखाएं ज़रा जी, ये इसका ब्लेड है। ओए वैस दिखाएं यार, कमाल कर दिए यार, ओरिजिनल प्रोडक्ट का अपना ही मजा है। रिजल्ट भी कमाल का है, कमाल का रिजल्ट है। ये देखें जरा, कमाल कमाल कर दिया जी, बहुत जबरदस्त कमाल है। ओरिजिनल प्रोडक्ट की अपनी क्वालिटी है, अपना ही इसका म्यार है। ठीक है जी, ये देखें जरा। उसके बाद मैं भी आपको इसके साथ सलाद कटर, अच्छा आपको एक और बात बता देता हूँ, मुझे नहीं पता जितने इसके साथ जितने टूल्स हैं, खैर मुझे इसका यूज का नहीं पता। ये देखें जरा, ये भी एक है, और ये मेरा ख्याल मैंने ऊपर पिक्चर वगैरह देखी है कि ये मैं भी आपको दिखा रहा हूँ। ये देखें जरा, वैसे दिखा दें जरा, इस तरह तो मुझे भी नहीं पता चलेगा। ये जो है ये मिक्सिंग करने के लिए है। ठीक है, केक बनाना और डो बनाना, ये वाला जो है। ठीक है, ये वाला आपने दिखाया मैंने। और ये इसके साथ है किन्नू जूस के लिए शिटलस है। ठीक है, ये सलाद कटर है। ठीक है, उसके बाद ये इधर भी टूल्स हैं इसके, देखें जरा, ये सलाद कटर है, और ये देखिए फिंगर चिप्स है इसके साथ, और ये चॉपर है, लहसुन प्याज अदरक हंडी कली जो मर्जी बनाए। और निकोवा ओरिजिनल जापान का है। ठीक है, ये कंपनी जापान की है और बहुत ज़बरदस्त है, 1000 वाट की इसकी पावर मोटर है। ठीक है, और बहुत ही कमाल की प्रोडक्ट है। ये जरा वैसे इधर उधर क्लोज करके दिखा दें सबको। ठीक है जी, कमाल की प्रोडक्ट है, मजा आ गया रिजल्ट देख के, कमाल हो गया। अच्छा जी, मैं भी आपको दिखा रहा हूँ, ये इसका ब्लेड हो गया यूज में। ठीक है, और मैं भी आपको इसका दूसरा पार्ट यूज करके दिखा रहा हूँ। ये देखें जरा, ये भी दिखा जरा मैं, यहाँ भी इसके ऊपर खड़े लॉक लगेंगे, ये देखें ऐसे, ये फिर एडजस्ट हो गया, इसके मुकम्मल जो लॉक वगैरह है वो बिल्कुल लग गए हैं। ठीक है, अभी मैं आपको इसके साथ सलाद बना के दिखाऊंगा। ये देखिए जी, जरा लेके आए जरा वैसे इधर, ये मैंने इसके साथ लहसुन प्याज अदरक है वो भी डाल दिया। ये तो बहुत कम है, बहरहाल मैंने थोड़ा सा चेक करने के लिए इसको बनाया है। ये देखिए जरा, इधर दिखाएं जरा वैस, ये ले, ठीक हो गया। अदरक वगैरह मैंने डाल दिया है। ये फिर मैंने को बार बार बता रहा हूँ, ये जो इसका लॉक है, ये देखें जरा ऐसे, तो फिर ये काम करेगा। ओए होए, कमाल हो गया जी, कमाल हो गया। चलो जी, मैंने ये चंद सेकंड ही आपको चला के दिखा दिया है, क्योंकि ये तो बहुत ही कमाल की प्रोडक्ट है। जरा वैसे, ओहो ये तो गले को लगता है हर मरतबा।
ٹھیک ہو گیا. یہ ذرا ویس دکھائیں, ذرا اندر سے دکھائیں اس کو, ذرا چاپ کیا ہو کیسے کیا اس نے. ٹھیک ہے جی, کمال جی پروڈکٹ ہے جی, کمال کی پروڈکٹ ہے. کبھی کبھار ایسی پروڈکٹ ہمارے پاس آتی ہے اسٹاک میں, لیکن یہ ختم بھی جلدی ہو جاتی ہے, کیونکہ جب ہم اس کو گروپ میں ڈال دیتے ہیں تو جتنی ہی پروڈکٹ ہوتی ہے آلریڈی الحمدللہ ثم الحمدللہ یہ ختم ہو جاتی ہے ہمارے پاس. ٹھیک ہے, یہ چاپر تو ہمارے پاس کافی سارے ہیں, بہت اچھے اچھے ہیں, لیکن یہ جو نیو 8 in 1 بڑی بات اس کی ہے, یہ فوڈ پروسیسر ہے مکمل 8 in 1 میں. ٹھیک ہے جی, ابھی میں آپ کو اس کی سلاد بنا کے دکھاؤں گا. یہ تو مسالہ ہو گیا ہانڈی کے لیے. ٹھیک ہو گیا جی, ذرا دکھائیں جی. اچھا جی, آگے لے کے آئیں جی. یہ دیکھیں, یہ لگ گیا لاگ اس کا ایسے. ٹھیک ہو گیا. اب اس کا میں یہ دکھائیں ذرا, میں کدوکش کرنے لگا ہوں. ٹھیک ہے, لیکن کروں کیا میں کدوکش کے ساتھ, میرے پاس پہلے بلیڈ چینج کرنا تو بتائیں کسٹمر کو. ذرا ویس دیکھیں, یہ اس کا لاک چھوٹا ہلکا سا لاک لگا ہوتا ہے ایسے اوپر کر کے. ٹھیک ہے جی, یہ دیکھیں اتر گیا. ابھی میں سلاد بنانے لگا ہوں, وہ اس کے کھیرے کے ساتھ بناؤں گا. یہ دیکھیں, یہ چھوٹا سا لاک آگے لگا کے یہ دیکھیں اس طرح, اور یہ دیکھیں لگ گیا. بڑا ایزی ہے, بالکل ایزی ہے. اور یہ بلیڈ اوپر رکھ دیا ہم نے, اور یہ دیکھیں جی ذرا, یہ بالکل اسی طرح جس طرح ہم نے بتایا یہ تو چل رہا ہے. ٹھیک ہے جی, دیکھیں جی ذرا ویسٹ پاس آئیں, ذرا دکھائیں. چلو جی, اتنا ہی کام تھا اس کا. آپ اس کے ساتھ فنگر چپس بھی بنا سکتے ہیں, بلیڈ اس کے ساتھ ہے مکمل. ٹھیک ہے جی, یہ دیکھیں ذرا, میرا خیال ابھی اس کے ساتھ بلیڈ چینج کر کے نا میں آپ کو اس کا کدوکش وغیرہ بھی کر کے دکھاؤں. ہمیں وہ اس کی گاجریں مولی وغیرہ تو نہیں ملی ہیں, تو بہرحال میں جو میرے پارٹس ہیں وہ ابھی میں آپ کو دکھا رہا ہوں. ٹھیک ہے, اس کے ساتھ ہی کر کے دکھائیں گے آپ کو. باقی اس کے ساتھ کافی پارٹس ہیں جس کا مجھے بھی نہیں پتا اس کو یوز کس طرح کرنا ہے. دکھائیں ذرا. یہ ذہن میں رکھیں, جب بھی مٹیریل اس میں ڈالنا ہے اپنی فورس اپنی طاقت نہیں لگانی ہے آپ نے. یہ اس کا ہے پش اپ, اس کو ہلکا سا دبا کے رکھنا ہے. یہ اندر آٹومیٹک ہی جو ہے بلیڈ کام کرے گا, اپنی طاقت نہیں لگانی, بالکل ہی نہیں لگانی ہے آپ نے. ٹھیک ہے جی, اور ابھی رزلٹ دکھائیں ذرا ویس. یہ دیکھیں جی ذرا ویس, ذرا دکھائیں, کمال ہو گیا. یہ دیکھیں کدوکش کر کے دکھا دیا میں نے. ٹھیک ہے, نیچے اس کو کھیرے کو میں نے وہ سلاد بھی بنائی ہے. ٹھیک ہے, اور بھی جو سب کچھ بنا سکتے ہیں آپ اس سے, بہت ایزی ہے. ٹھیک ہے, اور باقی میں آپ کو پارٹس اس کے دکھا رہا ہوں. اکثر ہماری بہنیں جو ہیں وہ ماشاءاللہ کچن میں استعمال کرنے والی پروڈکٹ ہے. میرا خیال یہ پیسٹ کے لیے ہوتا ہے, بلیڈ پیسٹ کے لیے ہے. ٹھیک ہے, یہ ہے فنگر چپس ہے. ٹھیک ہے, یہ کدوکش کے لیے ہے سلائسر, یہ دیکھیں. ٹھیک ہے, 4, اور یہ ڈو کے لیے ہے. کیک وغیرہ بنانا ہو تو اس کو اتار کے آپ ایزیلی لگا سکتے ہیں. اس طرح دیکھیں ذرا, ذرا دکھائیں. یہ دیکھیں اس طرح یوز ہوگا اس کے اندر. ٹھیک ہے, اور دوسری بات اس کی, یہ اس کے ساتھ بالکل میں آپ کو ایک اور بتا دیتا ہوں, شٹلس کنو کا جو ہے وہ کس طرح یوز کرنا ہے. یہ کیپ نہیں اب لگے گا. یہ دیکھیں ذرا ویسے, ذرا پاس آئے میرے پاس. یہ دیکھیں ذرا اس طرح, یہ اب یوز ہوگا ایسے. اور آپ نے ہاف کنو مسمی مالٹا جو بھی ہاف اس کو کٹائی کر کے اس کے اوپر ایزیلی رکھے تو یہ اس طرح یوز کرنا ہے. ٹھیک ہے جی, یہ آپ کا جوسر آ گیا اس کے ساتھ. یہ ٹوٹل جو ہے 8 in 1 ہے. ٹھیک ہے جی, ہمارے کسٹمر اب جو ہے پرائز کا پوچھ رہے ہیں. پرائز جو ہے ہمارے ان باکس میں آپ اس کو پوچھ سکتے ہیں, کیونکہ ہم اب پرائز بتانا چھوڑ دیا اپنے جتنی بھی ہماری ویڈیو تھی, کیونکہ روزانہ پرائز جو بڑھ جاتے ہیں تو ہمارے لیے بہت پریشانی ہوتی ہے. کانٹیکٹ کرنے کے لیے ہمارا یہ نمبر نوٹ کر لیں, UK ٹریڈر 313 ہوم اپلائنس. یہ یوٹیوب چینل ہمارا ہے, فیس بک ہے, انسٹاگرام ہے, اور ٹویٹر, ہر جگہ پر ہمارا یہ پیج موجود ہے الحمدللہ. یہ ہمارا نمبر ہے 0301 7004300. الحمدللہ ہماری بہت اچھی پروڈکٹ آپ کو ملتی رہیں گی. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, اور وہ جو گھنٹی والا بٹن اس کو ضرور دبائیں جی, پھر آپ کو ہمارا جو چینل جو ہے سبسکرائب ہوگا اور ہماری ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں گی. جزاک اللہ جی.